ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ جنگل میں ایک کبوں کا جوڑا رہا کرتا تھا۔ ان کی شادی کو تقریباً 1 سال ہو گیا تھا، لیکن ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ کوا اس بات کو لے کر بہت ہی زیادہ پریشان تھا، کیونکہ وہ اپنی اولاد چاہتا تھا۔ ارے بیگم، ہماری شادی کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے اور ہماری ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی ہے۔ تم بانجھ ہو اور میں اس طرح سے اپنی زندگی نہیں برباد کر سکتا۔ مجھے اپنی اولاد چاہیے تاکہ میرا کوئی وارث ہو۔ میں اب ایک دوسری شادی کرنے کا سوچ رہا ہوں تاکہ اپنے ہاں اولاد پیدا کر سکوں۔ ارے میاں جی، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ہماری شادی کو 1 سال ہو گیا ہے۔ میں نے پورا سال اپنی جان لگا کر آپ کی خدمت کی ہے۔ اب آپ مجھے یہ صلاح دیں گے کہ آپ مجھ پر ایک سوکن لے کے آئیں گے؟ میں بہت پریشان ہو گئی ہوں آپ کی یہ بات سن کر۔ تم جو مرضی کر لو بیگم، لیکن میں شادی کر کے رہوں گا۔ مجھے اپنا ایک وارث چاہیے۔ تم مجھے وارث نہیں دے سکتی تو اس کے لیے مجھے دوسری شادی کرنی ہوگی اور تمہیں یہ سہنا پڑے گا۔ تمہیں اس کی خدمت کرنی ہوگی اور میری بھی خدمت کرنی ہوگی۔ کوا یہ کہہ کر باہر کی طرف نکل جاتا ہے۔ ارے کالو، آج تو بڑے دنوں بعد نظر آئے ہو اور تم پریشان بھی لگ رہے ہو۔ کیا بات ہے؟ مجھے بتاؤ، کیا پتہ میں تمہاری کوئی مشکل حل کر سکوں؟ ارے کبوتر بھائی، کچھ مت پوچھو، بہت پریشان ہوں میں۔ میری شادی کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک ہمارے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ اگر اسی طرح چلتا رہا تو مجھے جلد از جلد دوسری شادی کرنی ہوگی تاکہ میں اپنا ایک وارث لے لوں۔ ارے کالو کوے، میں تمہاری پریشانی بہت اچھے سے سمجھ سکتی ہوں، لیکن تم پریشان بالکل مت ہو۔ میں ایک چڑیا کو جانتی ہوں جو دوائی کا کام کرتی ہے۔ وہ تمہیں بے اولادی ختم کرنے والی دوا دے گی اور تمہارے ہاں ایک اولاد پیدا ہو جائے گی۔ سلام چڑیا بہن، ہم تمہارے پاس بہت دور سے آئے ہیں۔ یہ میرا دوست کالو کوا ہے، اس کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی۔ ہم تم سے ایک دوائی لینے آئے ہیں تاکہ اس کے ہاں اولاد ہو سکے۔ پلیز ہماری مدد کر دو۔ ارے ہاں میرے دوستو، میں تو یہاں پہ سب پرندوں کی مدد کرنے کے لیے بیٹھی ہوں۔ میں ابھی تم لوگوں کو ایک دوائی بنا کر دیتی ہوں اور تمہیں یہ دوائی اپنی بیوی کو جا کر دینی ہوگی۔ انشاءاللہ تمہارے ہاں اولاد ضرور ہوگی۔ یہ دوائی کھانے کے بعد تم میرا شکریہ ادا کرو گے دوستو۔ میں بہت ہی مشہور ہوں اس کام میں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ چڑیا بہن، آپ نے تو میرا مسئلہ ہی حل کر دیا۔ اس کے بعد کوا اپنے گھر جا کر اپنی بیوی کو وہ ساری دوائیاں دیتا ہے جو چڑیا نے اسے دی ہوتی ہیں، اور کچھ ہی عرصے بعد ان کے ہاں ایک خوبصورت سی اولاد ہوتی ہے۔ تو بچوں، اس کہانی میں ہم نے سیکھا کہ ہمیں ہمیشہ صبر سے کام لینا چاہیے، کبھی بھی زندگی میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔